والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: كل نفس ذائقة الموت، صدق الله مولانا العظيم. بندے پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چہار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب گنبد آبگین رنگ تیرے محیط میں حباب عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ ذرہ ریک کو دیا تو نے طلوع آفتاب شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئی عقل غیاب و جستجو عشق حضور و استراب شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا زبلن آقا نامدار مدنی تاجدار احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم اپ دی ذات ببرکات تے اس عقیدت دے نال اس یقین دے نال درود و سلام دا نذرانہ پیش کرو کہ اسا پڑھ دے ہیں کملی والے آقا مدینے سماعت کریں دین اور پڑھن والے ہر ایک غلام کو سننے دے بھی ہیں اونچی آواز دے نال باواز بلند کو صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ اباب جی وقار اج دی محفل عیسال ثواب دی محفل محترم جناب ملک محمد سعید صاحب آپ دے بھائی ملک محمد جاوید صاحب دنیا فانی تو رخصت ہیں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مرحوم کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرماوے قبر دیاں حشر دیاں تمام منازل آسان فرماوے اور اے محفل سارے واسطے ذریعہ نجات بناوے کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت ہر زیرو چیز نے موت دا ذائقہ ضرور چکھنے جیڑا ای دنیا تے آئے انہیں وجنا لازمی ہے اے دنیا فانی ہے کیوں نہ اساں اپنے دنیا تو وجن تو پہلے اپنی آخرت دا سامان اکٹھا کروں کہ شاعر نے آکھا نا نماز پڑھ لے اس سے پہلے کہ تیری نماز پڑھی جائے اج اسا اپنے رب کو راضی کر گنو اج اسا اپنے نیک اعمال کو تھام گنو نماز دی پابندی کروں درود و سلام دی پابندی کروں تو انشاءاللہ اللہ عزوجل مرحوم دی کروٹ کروٹ جنت نصیب فرماوے قبر دیاں حشر دیاں تمام منازل آسان فرماوے کہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد صدیق اکبر کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد فاروق اعظم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عثمان غنی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد علی المرتضیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد تمام انبیاء کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد تمام صحابہ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اہل بیت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اولیاء اللہ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت بہاءالدین زکریا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت شاہ رکن عالم نوری حضوری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حافظ جمال اللہ ملتانی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد داتا گنج بخش علی حجویری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد بابا فرید الدین چھکر گنج کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد سلطان باہو کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد خواجہ نور محمد محاروی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد
بعد خادم حسین رضوی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد پیر الیاس اتار قادری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد قمر الدین شاہ بخاری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد پیر جعفر علی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کیونکہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد کیونکہ نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے ان کے روزے سے ہر دم امتی کی صدا آتی ہے کاش ہم بھی مل بیٹھے مدینے کی گلیوں میں کاش ہم بھی مل بیٹھے مدینے کی گلیوں میں ہمیں یقین ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے ہمیں یقین ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے ہمیں یقین ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے کہ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی چارے یار نبی دے عاشق کوئی نہ اینا چاراں ورگا نہ اس دھرتی پیدا کیتا اینا جان نساراں ورگا نہ کوئی ہونا ہے نہ کوئی ہو سی اینا چار یاراں ورگا آزم شان صدیق دا کی میں دسا او ایک کوئی یار ہزاراں ورگا آزم شان صدیق دا کی میں دسا او ایک کوئی یار ہزاراں ورگا کیونکہ مشکل راہوں میں بھی آسان سفر لگتا ہے مشکل راہوں میں بھی آسان سفر لگتا ہے یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے اب آپ زیوکار اج دی اس بدم دے مہمان خطیب ملت اسلامیہ جگر گوشہ پیر جھنڈیر حضرت علامہ مولانا پیر محمد در علی جھنڈیر صاحب چند ہی لمحات کے بعد انشاءاللہ سٹیج دی زینت بن سن خوبصورت انداز دے نال خوبصورت آواز دے نال سارے قلوب و اذہان کو منور کرے سن میں بلا تاخیر تلاوت کلام مجید فرقان حمید واسطے ملتمے صاحب قاری القرا نجم القرا قاری محمد رضوان اتاری صاحب خوبصورت انداز دے نال اپنی خوبصورت آواز دے نال سارے قلوب و اذہان کو منور کرے سن نعرہ تکبیر اپنے 52 دے ثبوت دے سن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری عظمت و شان مصطفیٰ عظمت قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم لا وأنت حل بهذا البلد
لقد خلق أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة
عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. بابا زبلن کہتے دیو سبحان اللہ. تمام احباب بابا زبلن کہتے دیو سبحان اللہ. کیونکہ قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتان دا حساب کوئی نہیں. قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتان دا حساب کوئی نہیں. ناصر شاہ سارا جہانی سہنائیں پر عربی ڈھولے دا جواب کوئی نہیں. ناصر شاہ سارا جہانی سہنائیں پر عربی ڈھولے دا جواب کوئی نہیں. ابابی زبکار وقت بہو مختصر ہے. میں اپنے عوان دے پہلا نام محترم جناب محمد اکرام سیدی صاحب خوبصورت انداز دینال مختصر نے وقت دے اندر اپنی حاضری پیش کرے سن. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, عظمت و شان مصطفیٰ, ثنا خان مصطفیٰ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا پیر محمد در علی جلیل صاحب آپ تشریف گنن. میں آل نبی اولاد علی اللہ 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 اللہ. میرا روپ بھی نہیں, میرا رنگ بھی نہیں, مینو یار منا وردا ڈھنگ بھی نہیں. میرا روپ بھی نہیں, میرا رنگ بھی نہیں, مینو یار منا وردا ڈھنگ بھی نہیں. میرا عشق رومی ورگا نہیں, میری جامی ورگی تو نہیں. اللہ دوست آخ چھوڑو سبحان اللہ. درود پاک مل کے پڑھ دیں, کوئی لب خاموش نہ رہے, مہربانی چا فرماؤ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا سیدنا و مولانا محمد آمدنی
چوما پیر تیرے لب کھل لب کھلے وے سن جڈا تو آسے آمدنی سی چوما پیر تیرے لب کھلے وے سن جڈا تو آسے میری درد راندڑی کو اٹھڑی دے در کھل وے سن جڈا تو آسے جو گزری رات میں اجڑی دی دکھ بھل وے سن جڈا تو آسے ناشاد میں کملی کو جی کو ناشاد میں کملی کو جی کو لگ بھل وے سن جڈا تو آسے اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم سلسلہ سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحبہ و وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. کہہ دیجئے سبحان اللہ. محترم جناب قاری محمد وسیم رضا سیدی صاحب مختصر سے وقت میں اپنی حاضری پیش کریں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، عظمت و شان مصطفیٰ، ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھو جا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا سنتا
نظر او شاہ کے نبی ہے یہ میرا ہے فیغری ممبر و باز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب یہ کئی نسلوں سے غلامی کے یہ رشتے ہیں بہار یہی طفلیوں جوانی کے بتائے بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں دے پہ نہ ڈال تیرے ٹکڑوں پہ بنے گئے کٹھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ بابا زبان کہہ دیجئے سبحان اللہ آواز صحیح آواز صادقہ میں اپنے ایوان دا اگلا نام اور آخری سنا خان مصطفیٰ محمد مجیب الرحمان نقشبندی صاحب اپنی حاضری پیش کرے سن تمام احباب جڑے دور دور بیٹھے ہوئے جگہ خلا پر کر رہے ہو آون والے مہماناں کو تنگی تھیندی پئی ہے ایویں درود پاک پڑھدے پڑھدے ایویں قریب قریب تھی آ اسٹیج دے اے درمیان والا خلا پر کر رہے ہو انتظامیہ دا حکم ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سنا خان مصطفیٰ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ وعلی آلک و اصحابک یا محمد رسول اللہ دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمارا پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ذیشان بھائی کا حکم ہوا بندوں میں چیز حاضر مل کر درود پاک بیشی جی مل کر بلند آواز سے پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیک یا
وسلم عليك يا حبيب الله. عربي سلطان آیا عربي سلطان آیا عربي سلطان آیا اونچیاں نیویاں دے سونا فرق مٹانا آیا اونچیاں نیویاں دے سونا فرق مٹانا آیا مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. ہمارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ فقط اعمال کے بدلے نہ پائے گا کوئی جنت یا رسول اللہ فقط اعمال کے بدلے نہ پائے گا کوئی جنت نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا رسول اللہ نہ ہوگا آپ کا جب تک اشارہ یا رسول اللہ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو کہے نا سبحان اللہ یا توجہ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو ہماری بھی طرف کرنا اشارہ یا رسول اللہ ہماری بھی طرف کرنا اشارہ یا
رسول اللہ آپ کہیں نا سبحان اللہ توجہ کیجئے گا اس کلام کا آخر شعر سماعت کیجئے بروز حشر میرے اسے کہے کی لاج رکھ لینا یا رسول اللہ بروز حشر میرے اسے کہے کی لاج رکھ لینا ایک مرتبہ جو سمجھتا ہے یہ ہاتھ یہ زبان سرکار کے نام پر ملے در ہاتھ کو اٹھا کر تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ تمہارا تمہارا یا رسول اللہ آخر چانس آپ اس کے دسمات کیجئے سیاں نال میں کھیٹر گئیا سیاں نال میں کھیٹر گئیا ٹوٹ گیا میری اونگا ماں ہوں دی تے ہور چڑھا دی تے باپ تو منگ دیا سنگا ماں ہوں دی تے ہور چڑھا دی شبراتا آیا اتلوں کا جشن منائے او نہیں آئے او نہیں آئے محمد بخشا جڑے آپ ہتی دفنائے او نہیں آئے محمد بخشا ویر ویرا دے دردی گوندے ویر ویرا دے دردی گوندے ویر ویرا دیا بابا باپ سران دے تاج محمد اوے باپ سران دے تاج محمد ات ماما ٹھنڈیاں چھاما باپ سران دے بالکل آخر شیر کہیں نا سبحان اللہ توجہ لے او یار حوالے رب دے ات مڑ مل لے ایک واری اس ملنے نو تو یاد کرے سی او اس ملنے نو اس ملنے نو تو یاد کرے سی اتے رو سے عمرہ ساری اس ملنے نو تو یاد کرے سی کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ کوئی ریت گرم دے تھل چلیا کوئی بھول گیا مقصد آون دا کوئی کر کے مقصد حل چلیا اتھا فرید ہر کوئی مسافر ہے کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا اتھا فرید ہر کوئی مسافر ہے کوئی اج چلیا کوئی
کل چلیا میں بیان دی دعوت لیون تو قبل انتظامیہ دا بار بار میں کو حکم آندا پے کہ اے عوام تھوڑی تھوڑی قریب تھی آو مہربانی کرے سو تکلیف دی معذرت میں درود پاک پڑھ پڑھ دے نیڑے نیڑے تھی آو مہمان کافی ہیں تنگی تھیندی پئی ہے میں بلا تاخیر دعوت دی خطاب دے سا عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا پیر محمد در علی جلیل صاحب خوبصورت انداز دے نال گفتگو فرمائے سن انہاں دے آمد تو قبل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علماء اہل سنت امام وکرا جہاں تے عاشق ہزار گزرن جہاں تے عاشق ہزار گزرن حسین تیرا مقام وکرا اے پلیا سارا دی پاک جھولی ملتی رہ گئی قرآن دلوری ملتی رہ گئی قرآن دلوری رسول اکرم نے لب جو سائی خدا تو ملیا انعام وکرا کدی تے جوڑے بیش تو آون کدی تے تریڑی جتس نبھاون او رتبے دیندہ اے آزمات خدا دا سارا نظام وکرا نصیب مالک نے خود جگائے رنگ قدرت لیو دکھائے جو سب تو پہلا شہید ہو رہے تے ملیا کوثر دا جام وکرا قصہ کربلا دا درد بھریا حسین جیتیا یزید ہریا ہزار ظلماں نو سر تے چاتے تے ونجنا سیدا دا شام وکرا سچے میدان ایمان دے مہکنی سارا جہانی آدھے جنہاں دے دل ہے غم حسینی انہاں تے دو تک حرام وکرا پڑھ کے نیکو قرآن راہی حساب ظاہر عمر الہی رسول اکرم دی آل و نور رسول اکرم دی آل و نور تے پڑھ دے مومن سلام وکرا ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد یا الہ العالمین جملہ کلام جو پڑھا کے تمام دا ثواب جملہ تمام دا ثواب آکھے دو جہاں سید الانبیاء امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ بے کس بناوے تحفتن ہدیتن نظرانتن عقیدتن پیش کرنے الہی شرف قبولیت عطا فرما
نبی سینے وسیلہ جلیل دنال نبی سینے آل اولاد ازواج مطہرات صحاب اکرام صحابیات تابعین تبع تابعین ایم دین مجتہدین غوث قطب عبدال بالخصوص حضور سیدنا غوث العظم سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی بارگاہ عالی دے اندر پیش کرنے الہی قبول و منظور فرما حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے دم تک جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات خصوصا بالخصوص ملک محمد جاوید صاحب مرحوم و مغفور دی روح کو پیش کرنے اللہ درجات دی بلندی فرما جسم کو غری کرامت روح کو مقام علیین عطا فرما اللہ جس قبرستان دے اندر محمد جاوید مرحوم و مغفور مدفن پورے قبرستان دے اوتے اپنی رحمت دے چھا فرما جملہ لواحقین و پسماندگان کو اللہ کریم مہربانی فرما صبر جمیل عطا فرما اللہ جتنے دوست احباب اٹھا کے تیری بارگاہ وچ التجا گوئے جویں جویں کہیں دے سنگی ساتھی دوست احباب اما بابا فوت تھی گن مولا سب دی بے حساب بخشش و مغفرت فرما اللہ جنہ دے اما بابا زندہ ہیں اولاد دے سنہ تے تا دیر سایہ قائم و دائم فرما نبی سید زلف امبرین دے صدقہ اللہ جو پریشان حال ہیں سب دی پریشانیاں دور فرما جو بیمار ہیں اللہ سکھ صحت والی زندگی عطا فرما مہربانی فرما اللہ مہربانی فرما کرم نوازی فرما ساڈی سارے آبا و اجداد دی بخشش و مغفرت فرما ملک پاکستان دی عالم اسلام دی خیر فرما بالخصوص ملک فلسطین دی اللہ غیب دی خزانے وچ مدد فرما جو مسلمان شہید تن اللہ درجات بلند فرما انہاں دے ورثہ صاحب کو صبر عطا فرما اللہ مہربانی فرما اسلام دے دشمنے کو نیست و نابود فرما اسلامی ممالک کو اللہ اتفاق دی دولت عطا فرما اللہ مہربانی فرما اسلام دے پرچم کو سر بلند فرما اللہ ہک بے واسطے ہمدردی ہک بے واسطے اللہ احساس دی دولت عطا فرما مہربانی فرما کریم اللہ جو منگے سے عطا فرما انسانی کمزوری دی وجہ تو رہ گئی ہے جو نہیں سے منگ سکے مولا سارے حق میں جو جو بہتر ہے نبی سے صدقہ بن منگے عطا فرما آمین بجاہ النبی الامین وصلی اللہ تعالی علی آخری خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ان للہ و انا ہمارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ فقط اعمال کے بدلے نہ پائے گا کوئی جنتیں